أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ گردنوں پر ان کی ہے سب عام لوگوں کا گناہ گردنوں پر ان کی ہے سب عام لوگوں کا گناہ جن کے وعظوں سے جہاں کے آ گیا دل میں غبار ایسے کچھ سوئے کہ پھر جاگے نہیں اب تلک ایسے کچھ بھولے کہ پھر نسیاں ہوا گردن کا ہار قابل صد احترام صدر اجلاس معزز سامعین جیسا کہ آپ نے سماعت فرمایا خاکسار کی تقریر کا عنوان خلافت اسلامیہ احمدیہ سے روح گردانی کے نتیجے میں عالم اسلام کی حالت اور اس کا حل مخبر صادق سید الورا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو بعض ایسے خطرات سے بھی آگاہ اور مطلع فرمایا جو مسلمانوں کو انہی کی بدعمالیوں کے نتیجے میں پیش آنے والے تھے اس آگاہی کی وجہ یہ تھی کہ اگر مسلمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انذار کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنی اصلاح کر لیں گے تو وہ آمدہ مہلک خطرات سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیں گے بصورت دیگر یہی خطرات ان کی تباہی کا موجب بن جائیں گے چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو متنبہ کرتے ہوئے فرمایا یوشک الامم ان تدعی علیکم کما تدع العاقلۃ الی قصعتها قال قائل من قلۃ نحن یومئذ قال بل انتم کثیر ولکنکم غصاء کغصاء السیل قریب ہے کہ دیگر قومیں تم پر ایسے حملہ آور ہوں جیسے کھانے والی اپنے پیالے پر یہ حدیث کے الفاظ سمجھنے کے لیے تھوڑی سی مثال دیتا ہوں عرب میں آج تک یہ رواج ہے وہ بکریوں کو رات کو بند کر دیتے ہیں صبح ان کو کھولنے سے پہلے وہ کسی برتن میں کھانا وغیرہ ڈال دیتے ہیں اور پھر وہ بکریوں کا دروازہ کھولتی ہیں تو بکریاں دوڑتی ہوئی اپنے پیالے کی طرف آتی ہیں حضور فرما رہے ہیں اسی طرح باقی قومیں تم پر حملہ آور ہوں گی قریب ہے کہ دیگر قومیں تم پر ایسے حملہ آور ہوں جیسے کھانے والی اپنے پیالے پر یہ سن کر ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا حضور کیا ہماری تعداد ان دنوں میں کم ہو جائے گی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں بلکہ ان دنوں میں تمہاری تعداد بہت زیادہ ہوگی لیکن یہ تعداد اپنے وزن کے اعتبار سے سیلاب کی جھاگ کی طرح ہوگی اور بالکل بے وزن ہوگی سامعین کرام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ان الفاظ کا ایک ایک حرف عصر حاضر میں مسلمانوں پر اطلاق پا رہا ہے کہنے کو دنیا میں مسلمانوں کی آبادی سوا عرب کے قریب ہے مگر عالمی سطح پر ان کا وزن جو حدیث میں بیان کیا گیا ہے غصاؤں کا غصہ سیل سیلاب کے پانی پر تیرتی ہوئی جھاگ جتنا ہی ہے کہاں وہ مسلمان تھے جن کے وزن اور تفوق کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ 100 صبر کرنے والے ہوں تو وہ کفر کرنے والوں کے 1000 پر غالب آ جائیں گے نیز پھر فرمایا کہ 100 صبر کرنے والے 200 پر غالب آ جائیں گے مگر عصر حاضر کے مسلمانوں کا عالمی سطح پر کوئی وزن اور تاثیر نہیں مثال کے طور پر قریباً 43 سال پہلے 25 ستمبر 1969 کو مراکش کے شہر رباط میں
ان ممالک کی ایک تنظیم قائم ہوئی تھی جن کے سربراہان حکومت مسلمان ہیں, اور اس تنظیم کا نام مؤتمر عالم اسلامی یعنی اسلامی کانفرنس رکھا گیا. آج کل اس تنظیم کے 57 ممالک کسی نہ کسی نوعیت سے ممبر ہیں, اور ان کا مرکزی دفتر سعودی عربیہ کے شہر جدہ میں ہے. اس تنظیم کے قیام کا مقصد القدس اور اس کے مقدس مقامات اور فلسطینی علاقوں کو یہودی تسلط سے آزاد کروانا تھا. ان 57 ملکوں کی بے وزنی اور نامرادی کا اندازہ اس سے لگا لیجئے کہ پچھلے 43 سال میں القدس یا مقبوضہ علاقوں کا ایک انچ بھی آزاد نہیں کروا سکے. اس سے زیادہ ذلت اور ناکامی اور کیا ہوگی. پچھلے 1.5 سال کے دوران جب عرب سربراہان میں سے ٹیونس, مصر, لیبیا, یمن کے سربراہان اپنے اقتدار سے ہاتھ دھو بیٹھے اور باقی سربراہان کو بھی اپنے اپنے اقتدار کے زوال کا خطرہ محسوس ہونے لگا, تو اس تنظیم کا ایک خصوصی اجلاس 14-15 اگست 2012 کو مکہ مکرمہ میں منعقد ہوا. یہ خصوصی اجلاس قمت اسلامیت لتعزیز التضامن یعنی مسلمانوں میں باہمی اتحاد کے موضوع پر مقرر ہوا. اس اجلاس کے آخری اجلاس جلسے میں جو بیان جاری کیا گیا اس کا ایک جملہ یہ ہے, یہ تنظیم تاکیداً نصیحت کرتی ہے کہ امت اسلامیہ کی اجتماعیت اور اس کے موقف کا اتحاد اس کی قوت کا راز ہے, اور اس کی تصدیق سورۃ الانبیاء آیت نمبر 93 اور سورہ آل عمران آیت نمبر 104 سے ہوتی ہے, جس کا ترجمہ یہ ہے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, یقینا اللہ کی رسی کو سب کے ساتھ مضبوطی سے پکڑ لو اور تفرقہ نہ کرو. اس لیے امت اسلامیہ پر لازم ہے کہ وہ امت کے افراد کے درمیان اجتماعیت اور وحدت اور تعاون کے قیام کے لیے تمام اسباب اختیار کرے, اور ہر وہ روگ جو اس مقصد کی راہ میں حائل ہے اسے ہٹانے کے لیے کام کرے. مسلم سربراہان جو تنظیم کے اجلاس میں بڑی عالی شان کرسیوں پر بیٹھے تھے ان کی حالت قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق تھی, تحسبہم جمیعا وقلوبہم شتا, تو ان کو ایک قوم خیال کرتا ہے لیکن ان کے دل پھٹے ہوئے ہیں. دنیا جانتی ہے یہ سربراہان یاجوج ماجوج کے غلام و اعلی کار ہونے کے علاوہ اور کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتے. نیز حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کو واعتصموا بحبل اللہ کی نصیحت کر رہے ہیں مگر خود کو پتا نہیں کہ حبل اللہ کا حقیقی مفہوم کیا ہے. وہ کون سی حبل اللہ ہے جو ان کے ہاتھ سے چھوٹی ہوئی ہے؟ شاید جماعت احمدیہ کے نصیحت ان سربراہان اور ان کے پیچھے چلنے والے مسلمانوں کو سمجھ نہ آئے. اس لیے ہندوستان کے مشہور عالم و لیڈر ابوالکلام آزاد صاحب کی نصیحت ان کی خدمت میں پیش ہے. وہ تحریر فرماتے ہیں, قوموں اور ملکوں میں اجتماع اور ائتلاف کی صالح اور حقیقی زندگی پیدا کرنا محض انسانی تدبیر سے ممکن نہیں ہے. دنیا میں کوئی انسانی تدبیر امت پیدا نہیں کر سکتی, یہ کام صرف اللہ ہی کی توفیق اور رحمت سے اور اس کی وحی و تنزیل کا ہے کہ بکھرے ہوئے ٹکڑوں کو جوڑ کر ایک بنا دے. 57 ممالک کے سربراہان کی تنظیم مسلمانوں کو جس حرب اللہ کو مضبوطی سے پکڑنے کی نصیحت کر رہی ہے ان کی نصیحت کا حشر اور نتیجہ دنیا کے سامنے ہے. ان نصیحت کرنے والوں کی ناک کے نیچے سیریا یعنی شام میں جو قتل غارت ہو رہی ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں. ہزاروں معصوم مسلمان مارے جا چکے ہیں, سینکڑوں مسجدیں اور درسگاہیں نمازیوں سمیت زمین بوس کر دی گئی ہیں. کہنے کو مارنے والے بھی مسلمان اور مرنے والے بھی مسلمان ہیں. ایک طرف جیش حر یعنی آزادی کی لڑائی کر لڑنے والے ہیں جن کی پشت پناہی عرب ممالک اور امریکہ کر رہا ہے, اور دوسری طرف بشار الاسد کی حکومت, فوجی حکومت, جس کی پشت پناہی ایران اور روس کر رہے ہیں. دونوں طرف کے جدید ترین اور مہلک ہتھیار
مسلمانوں کے جسموں پر پھاڑے جا رہے ہیں اور آزمائے جا رہے ہیں کہ ان کا اثر کیا ہوتا ہے. ایک عرب سے زائد مسلمان بے بس کھڑے تماشا دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ اس تنظیم میں شامل ممالک کو ہی دیکھ لیجئے, سعودی عرب, بحرین, خلیجی ممالک کو اپنے ہی عوام کی بغاوت کا خوف لائق ہے. پاکستان میں تشدد انتہا کو پہنچا ہے. شاید ہی کوئی دن ہوگا جس میں بم دھماکے اور گولیوں سے معصوم انسانوں کی قتل کی خبریں سننے میں نہ ملتی ہوں. عراق میں شیعہ سنی اکراد گروہوں میں تصادم جاری ہے. سوڈان, یمن, شمالیہ میں بھی یہی حال ہے. فلسطینیوں پر کیا بیت رہی ہے ان کا بیان کرنا انسانی طاقت سے باہر ہے. مسلمانوں کی اس تاریک دور کا ایک انتہائی تکلیف دہ پہلو یہ ہے کہ دشمنان اسلام مسلمانوں کے سینے پر مونگ ڈلتے ہوئے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم کی کسی نہ کسی طرح توہین کرتے رہتے ہیں. دل آزار فلمیں اور خاکے بنا کر مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کر کے لذت اور خوشی محسوس کرتے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ مسلمان باوجود عددی طاقت کے ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. پچھلے 1300-1400 سال میں ایسی مثال نہیں ملتی کہ مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد ہو اور ان کے 57 حکومتی سربراہ ہوں اور دنیا میں سب سے زیادہ ذلت اور رسوائی کی مار یہی لوگ برداشت کر رہے ہوں. سامعین کرام, سورہ آل عمران کی 124 کی تلاوت آپ نے سماعت فرمائی. اس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا, اللہ یقیناً بدر میں تمہاری نصرت کر چکا ہے جبکہ تم کمزور تھے. اس آیت میں اس جنگ کا ذکر ہے جو 17 رمضان سن 2 ہجری بمطابق 14 مارچ 624 کو میدان بدر میں لڑی گئی, اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ کی خاص نصرت و تائید سے مسلمان انتہائی کمزوری کے باوجود فتح یاب ہوئے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بے بدرین فرمایا ہے نہیں فرمایا. فی بدرین کی صورت میں یہ آیت صرف اور صرف بدر کے میدان میں لڑنے والی جنگ کے ساتھ مخصوص ہو رہی تھی. بے بدرین کے حروف میں بدر کی جنگ کے علاوہ مستقبل کے لیے بھی ایک پیش گوئی تھی کہ ایسے زمانے میں جبکہ مسلمان اذلتن یعنی ذلت اور کمزوری کی انتہا کو پہنچ جائیں گے, اللہ تعالیٰ ایک ایسے شخص کی بعثت کے ذریعہ مسلمانوں کی مدد کرے گا جو بدر سے مشابہت رکھتا ہوگا. عربی زبان کی مسند لغت لسان العرب کے مطابق بدر 14ویں رات کے چاند اور قوم کے سردار کو بھی کہتے ہیں. پس واضح ہوا کہ بدر کی دوسری تفسیر کے اعتبار سے حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی امام مہدی و مسیح موعود علیہ السلام ہی عصر حاضر کے بدر ہیں. جس طرح 14ویں رات کا چاند سورج کی روشنی کو زمین پر منعکس کر رہا ہوتا ہے, اسی طرح حضرت امام مہدی علیہ السلام سید الورا محمد مصطفیٰ سراج منیرہ کا روحانی نور اس تاریکی کے دور میں دنیا پر منعکس کر رہے ہیں. بدر 14ویں کے چاند کو کہتے ہیں. پس اس میں یہ بھی اشارہ تھا کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور 14ویں صدی ہجری میں ہونا مقدر تھا. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے لقد نصرکم اللہ ببدر وانتم اذلہ میں اشارہ کیا ہے, یعنی ایک بدر تو وہ تھا جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مخالفوں پر فتح پائی, اس وقت بھی آپ کی جماعت قلیل تھی. ایک بدر یہ ہے یعنی حضرت مسیح موعود علیہ السلام, اور ایک بدر یہ ہے بدر میں 14ویں صدی کی طرف اشارہ ہے. اس وقت کی اسلام کی حالت اذلت ان کی ہو رہی ہے. سو اس سارے وعدوں کے موافق اللہ تعالیٰ نے مجھے مبعوث کیا ہے, مجھے مبعوث کیا ہے. نیز فرمایا, اس زمانے کا حسن و حسین میں ہوں, جو مجھ میں داخل ہوتا ہے وہ چوروں, قزاقوں اور درندوں سے اپنی جان بچائے گا, مگر جو شخص میری دیواروں سے دور رہنا چاہتا ہے ہر طرف سے اس کو موت درپیش ہے, اس کی لاش بھی سلامت نہیں رہے گی. پھر فرماتے ہیں, سم
اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو الہاماً فرمایا، سب مسلمانوں کو جو روئے زمین پر ہیں جمع کرو علی دین واحد، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو فرمایا خدا نے یہی ارادہ کیا ہے جو مسلمانوں میں سے مجھ سے علیحدہ رہے گا وہ کاٹا جائے گا، بادشاہ ہو یا غیر بادشاہ، جو مسلمانوں میں سے مجھ سے علیحدہ رہے گا وہ کاٹا جائے گا، بادشاہ ہو یا غیر بادشاہ۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام وہ بدر ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ذلت اور کمزوری کی حالت سے نکالنے کے لیے مبعوث فرمایا تھا۔ اگر اس بدر کو چھوڑ کر مسلمان ذلت سے نکلنے کا کوئی اور راستہ اختیار کریں گے تو سوائے ناکامی کے کچھ حاصل نہ ہوگا، یہ ممکن ہی نہیں۔ جسے اللہ نے مسلمانوں کی نصرت کے لیے بھیجا، مسلمان اس کا انکار کر کے دنیا میں کوئی طاقت اور کوئی وزن حاصل کر سکے؟ سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ان کی بدعمالیوں کے نتیجے میں ان المناک حالات و مصائب کے وارد ہونے کی ایک اور خبر دی تھی۔ آپ فرماتے ہیں والذی نفس محمد بیدہ لتفترکن امتی علی ثلاث و سبعین فرقہ واحدۃ فی الجنۃ و سنتان و سبعون فی النار قیل یا رسول اللہ من ہم قال الجماعۃ۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے، میری امت 73 فرقوں میں منقسم ہو جائے گی، 72 فرقے آگ میں ہوں گے، ایک جنت میں ہوگا۔ سوال کیا گیا وہ ایک جنتی فرقہ کون ہے؟ آپ نے فرمایا ایک جماعت ہوگی۔ اس حدیث میں دو لفظ خاص طور پہ قابل توجہ ہیں۔ حضور نے 72 فرقوں کے بارے میں فرمایا فی النار، وہ آگ میں ہوں گے۔ النار کا ایک مفہوم قرآن مجید سے یہ بھی ثابت ہے، ایک مفہوم لڑائی بھی ثابت ہے، جیسا کہ فرمایا کلما اوقدوا نارا للحرب، جب بھی لڑائی کی آگ بھڑکاتے ہیں۔ اس مفہوم کی روشنی میں حدیث کا ایک مطلب یہ ہوا کہ اس زمانے میں اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے 72 فرقے باہمی لڑائی کی آگ اور قتل و غارت میں جل رہے ہوں گے، صرف ایک ہی فرقہ ہے جو ایک جماعت ہوگا، وہ اس نار سے محفوظ رہے گا اور وہ جنتی ہوگا۔ سامعین کرام، جماعت کا مفہوم سمجھنے کے لیے ہمیں نماز با جماعت پہ غور کرنا ہوگا۔ فرض کریں کسی مسجد میں 100 نمازی جمع ہوں، ان میں سے 95 صفوں میں کھڑے ہو کر باقاعدہ نماز ادا کریں، مگر سامنے کوئی امام نہ ہو تو ان 95 کی نماز نماز با جماعت نہیں کہلائے گی۔ اگر ان میں سے 5 الگ کسی کونے میں جمع ہو کر ایک کو امام بنائیں، 4 اس کی اقتداء میں نماز ادا کریں، تو ان 5 کی نماز نماز با جماعت کہلائے گی، اور یہی جماعت کا مفہوم ہے۔ عصر حاضر میں جماعت احمدیہ اور دوسرے فرقوں پر مشتمل مسلمانوں کے درمیان یہی فرق ہے کہ جماعت احمدیہ کا امام اللہ تعالیٰ کی طرف سے مبعوث حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں، اور آپ کے بعد آپ کے خلفاء، مگر باقی مسلمانوں کا کوئی امام نہیں۔ اس وجہ سے حقیقت بالکل واضح اور صاف ہے، کلہم فی النار، وہ سب کے سب قتل و غارت کی آگ میں جل رہے ہیں۔ اس کے بالمقابل جماعت احمدیہ امام مہدی علیہ السلام کے زیر سایہ جنت میں ہے۔ یہی نصیحت سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حذیفہ کی وساطت سے ہر مسلمان کو کی تھی کہ جب تم دیکھو مسلمان باہمی تنازعات اور اختلافات کی آگ میں جل رہے ہوں، اس وقت تلزمو جماعت المسلمین و امامہم، اس پر فتن دور پہ اے مسلمان تو مسلمانوں کی جماعت اور ان کے امام کے ساتھ وابستہ ہو جانا۔ کتب احادیث میں حضرت ارباز بن ساریہ کی ایک روایت آتی ہے، وہ بیان کرتے ہیں ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد ہماری طرف متوجہ ہوئے، انتہائی فصیح و بلیغ رنگ میں ہمیں واعظ و نصیحت فرمائی جسے سن کر آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، دل ڈر گئے،
ایک شخص نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا یہ کسی الوداع کہنے والے کی وصیت ہے؟ تو ہمیں کوئی وصیت فرمائیے. یہ سن کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوصیکم بالتقوی، کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں تقوی اختیار کرنے کی اور اطاعت کرنے کی. ایک وصیت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہے، اگرچہ کہ حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو، جو میرے پاس زندہ رہے گا وہ بہت اختلاف دیکھے گا، تو ایسی حالت میں مسلمانوں پر میری اور میرے ہدایت یافتہ خلفائے راشدین کی سنت کی اتباع اور پیروی لازم ہے. ان کے طریقہ کو دانتوں کے مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو. سامعین کرام، اس حدیث کا دوسرا مفہوم سمجھنے کے لیے اوصیکم اور الخلفاء الراشدین کے الفاظ پر غور کریں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک وصیت فرمائی تھی، اور خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنے کا حکم دیا تھا. بعین ہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے رسالہ الوصیت میں نظام خلافت کے جاری ہونے اور اس کی اطاعت کا حکم دیا تھا. ہر وہ مسلمان جو سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت و اطاعت کا خواہش مند ہے اور چاہتا ہے مسلمان اس کمزوری کی حالت سے نکلیں، اسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق عصر حاضر میں الخلفاء الراشدین المہدیین کی بیعت کرنی ہوگی. اور اسی طرح رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، من مات لیس فی عنقہ بیعت مات میتۃ جاہلیہ، جو شخص ایسی حالت میں مرا کہ اس نے کسی کی بیعت نہیں کی، اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی. سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کو صحابہ سب سے بہتر سمجھتے تھے، چنانچہ حضور کی وفات کے بعد انہوں نے حضرت ابو بکر کے ہاتھ میں بیعت کی. یہاں سوال پیدا ہو سکتا تھا، جب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کر چکے تھے، پھر ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا جواب یہ ہے، انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مذکورہ حدیث سنی ہوئی تھی، من مات لیس فی عنقہ بیعت مات میتۃ جاہلیہ. اس لیے انہوں نے خلافت کی بیعت کو ضروری اور لازمی سمجھا. آج کل بھی بعض نادان یہ کہہ دیتے ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمیں کسی کی بیعت کی کیا ضرورت. انہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مذکورہ حدیث ہمیشہ پیش نظر رکھنی چاہیے. آج کل خلافت اسلامیہ کا یہی نظام مسلمانوں کی تمام بے چینیوں اور پریشانیوں کا حل ہے. یہی وہ حبل اللہ ہے جو مسلمانوں کو بنیان مرسوس بنا سکتا ہے. اس کے علاوہ کوئی تنظیم، کوئی مؤتمر، کوئی رابطہ، کوئی جامعہ عربیہ، کوئی جمعیت مسلمانوں کو متحد نہیں کر سکتی. یہی وہ ڈھال ہے جو مسلمانوں کو دجالی فتنوں، یاجوج ماجوج کی سازشوں اور ان سے منصوبوں کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو دی تھی اور فرمایا تھا، انما الامام جنت یقاتل من ورائہ، امام ایک ڈھال ہوتا ہے، اس کے پیچھے رہ کر ہی تم دشمن کا مقابلہ کر سکتے ہو. یہ ممکن ہی نہیں کہ مسلمانوں ڈھال کے بغیر اپنے آپ کو خطرناک دشمن سے بچا سکیں. حضرات گرامی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ایک اور نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، اذا کان ثلاثۃ فی سفر فلیعمروا احدہم، جب سفر میں تین آدمی ہوں تو اپنے میں سے ایک کو امیر بنا لے. اس ایک ارشاد کو ہی اگر مسلمان سمجھ جائیں تو وہ خلافت کی اطاعت اور اہمیت کو سمجھ جائیں گے اور ایک لمحہ اس نظام سے باہر نہیں رہیں گے. اس ارشاد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو سمجھایا، امت مسلمہ کی ترقیات کا طویل سفر بغیر خلافت کے طے نہ ہو سکے گا. جس امت کے افراد اس حد تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کے مرتکب ہوں، ان کو اسلام کی ترقیات کے سفر میں کیسے کامیابی مل سکتی ہے. مسلمانوں کی تکلیف دہ حالت کو دیکھتے ہوئے بعض علماء نے خلافت کے احیاء کی تحریک شروع کی اور اس پہ زور دیا. اس سلسلے میں بہت سی تحریرات ہیں، ان سب کو چھوڑتے ہوئے صرف ایک ہمارے ہندوستان کے مشہور عالم
عبدال ماجد دریابادی صاحب لکھتے ہیں، اتنے تفرق اور تشدد کے باوجود کبھی کسی کا ذہن اس طرف نہیں جاتا کہ عراق کا منہ کدھر اور شام کا رخ کس طرف ہے، مصر کدھر، حجاز کدھر، یمن کی منزل کون سی ہے، لبنان کی کون سی۔ ایک خلافت اسلامیہ آج ہوتی تو اتنی چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں آج مملکت اسلامیہ کیوں تقسیم در تقسیم ہوتی؟ بعض مسلمان علماء اور زعماء یہ خیال کرتے ہیں ان کی کوششوں سے خلافت احمدیہ کا نظام قائم ہو جائے گا۔ خلافت عثمانیہ کے خاتمہ کے بعد اب بھی بارہا یہ کوشش کی گئی کہ کسی طرح خلافت کا نظام جاری کیا جائے، بعض شخصیات کے نام بھی تجویز کیے گئے، مگر سب کوششیں غصہ ان کا غصہ سیل، سیلاب کی جھاگ کی طرح بیٹھ گئی۔ غور طلب تلخ حقیقت یہ ہے کہ جو مسلمان فرقے فقہی مسائل میں الجھ کر آج تک وضو پر متفق نہیں ہوئے، وہ خلافت کے قیام پر کیسے متفق ہو جائیں گے؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ما کانت نبوت قط الا تبعتھا خلافت۔ قدیم سے اللہ کی سنت یہی ہے کہ وہ پہلے کوئی نبی بھیجتا ہے، اس کی وفات کے بعد خلافت کا سلسلہ جاری ہوتا ہے۔ نبوت کے بغیر خلافت کے قیام کا تصور انتہائی احمقانہ اور جاہلانہ ہے۔ یہاں ایک ضروری وضاحت پیش ہے کہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی بھی صاحب شریعت نبی اور رسول قیامت تک نہیں آ سکتا۔ البتہ وہ امتی نبی آ سکتا ہے جس کے آنے کی خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہو، جیسا کہ حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام مسیح موعود اور مہدی موعود امتی نبی ہیں، اور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بعثت کی خبر دی تھی، اور پھر ایک اور حدیث میں فرمایا تھا، ثم تكون الخلافة على منهاج النبوة، کہ ان کی وفات کے بعد جس طرح نبی کی وفات کے بعد خلافت کا نظام جاری ہوتا ہے وہ جاری ہوگا، اور وہی مسلمانوں کے تمام مسائل کا حل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ نور کی آیت استخلاف میں فرمایا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفن فی الارض، اور تم میں سے جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل بجا لائے ان سے اللہ تعالیٰ نے پختہ وعدہ کیا ہے، انہیں زمین میں ضرور خلیفہ بنا دے گا۔ حضرت مسلم اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جس انعام کا یہاں ذکر کیا گیا ہے وہ وعدہ ہے، یہ وعدہ امت سے ہے جب تک وہ ایمان اور عمل صالح پر کاربند ہیں۔ مسلمان علماء اور زعماء خود یہ تسلیم کرتے ہیں کہ مسلمانوں میں نہ اب ایمان رہا نہ ان میں اسلام رہا تو خلافت کا نظام یہ کیسے جاری کر سکتے ہیں؟ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ نے فرمایا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ادبار اور تنزل کا دور اور یہ بار بار کے مصائب حقیقت میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے انکار کا نتیجہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ اس لیے آخری پیغام میرا یہی ہے، وقت کے امام کے سامنے سر تسلیم خم کرو، خدا نے جس کو بھیجا ہے اس کو قبول کرو، وہی ہے جو تمہاری سربراہی کی اہلیت رکھتا ہے، اس کے بغیر اس سے علیحدہ ہو کر تم ایک ایسے جسم کی طرح ہو جس کا سر باقی نہ رہا ہو، جس میں بظاہر جان ہو اور عضو پھڑک رہے ہوں، بلکہ درد اور تکلیف سے بہت زیادہ پھڑک رہے ہوں، لیکن وہ سر موجود نہ ہو جس کو خدا نے اس جسم کی ہدایت اور اس کی رہنمائی کے لیے بھیجا ہے۔ پس توبہ کرو اور استغفار سے کام لو۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں، خواہ معاملات کتنے ہی بگڑ چکے ہوں، اگر آج تم خدا کی قائم کردہ قیادت کے سامنے سر تسلیم خر لوگے تو نہ صرف یہ کہ دنیاوی لحاظ سے تم ایک عظیم طاقت کے طور پہ ابھرو گے، بلکہ تمام دنیا میں اسلام کے غلبہ نو کی ایسی تحریک چلے گی کہ دنیا کی کوئی طاقت اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گی۔ نعرہ تکبیر، اسلام احمدیت، محمد مصطفیٰ، قرآن
امامنا و سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح خامس نصرہ اللہ نصرنا عزیزنا نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، صرف اور صرف خلافت احمدیہ ہی دنیا کے تمام پراگندہ گروہوں کو یکجا کر سکتی ہے اور ان تمام بھٹکے ہوئوں کو ایک راہ پہ ڈال سکتی ہے۔ اگر یہ ہو جائے تو تمام قوموں کی طاقتیں اور صلاحیتیں یکجا ہو جائیں گی، پھر تمام مل کر حقیقی راست بازی اور پاک بازی کی جانب قدم بڑھائیں گی۔ اس طرح یہ جماعت دنیا کے اصل مقصد سے آشکار کرائے گی اور بنی نوع انسان کو خدا واحد کا عبادت کرنے والا بنائے گی۔ سامعین، بعض مسلمان اور ان کے علماء اور زعماء جس قدر چاہیں جماعت احمدیہ کو اذیتیں پہنچا لیں، دکھ لے دیں، کفر کے فتوے لگا لیں، مگر جب بھی دنیا کے کسی خطے میں بنی نوع انسان کو عموماً اور مسلمانوں کو خصوصاً کوئی مصیبت اور تکلیف پہنچی، حضرت خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ بن صلی اللہ علیہ وسلم اور جماعت احمدیہ نے دعاؤں کے ذریعہ سے اور ہر ممکن وسیلے سے ان کو امداد پہنچانے اور ان کی تکلیف کے ازالہ کے لیے کوشش کی ہے، اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ ہمارے حبیب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی طرف یہ مسلمان منسوب ہوتے ہیں۔ چنانچہ حضور نے حضرت مسیح صاحب فرماتے ہیں، اے دل تو نیز خاطر اینا نگاہ دار کہ آخر قرن دعوی حب پیغمبرم، اے میرے دل تو اس بات کو ہمیشہ پیش نظر رکھ، یہ مسلمان تیرے محبوب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہوتے ہیں۔ حضرات گرامی، جیسا کہ ذکر کیا جا چکا، بدقسمتی سے ملک شام سیریا میں اب تک تقریباً 70,000 مسلمانوں کے ہاتھوں قتل اور زخمی ہو چکے ہیں۔ ہر روز سینکڑوں بچے اور عورتیں بمباری، شدید سردی، قلت غذا اور دوا کی وجہ سے لقمہ اجل بنتے چلے جا رہے ہیں۔ عالم اسلام کھڑا تماشا دیکھ رہا ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح خامس نصرہ و نصرن عزیزہ نے بارہا ان کے لیے دعائیں کیں، اور 3 روز قبل خطبہ جمعہ میں شاملین جلسہ سالانہ قادیان کو دعا کی تحریک فرمائی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہی وہ دعائیں ہیں جن کی بدولت رب الکائنات وہاں کے حالات بدل دے گا انشاءاللہ تعالی۔ سامعین کرام، یہی وہ ملک شام ہے جس کے بارے میں اللہ تعالی نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو الہاما فرمایا، یصلون علیک صلحاء العرب و ابدال الشام، تجھ پر عرب کے صلحاء اور شام کے ابدال یعنی نیک بندے درود بھیجیں گے۔ اے شاملین جلسہ قادیان، حضور کے ارشاد کے مطابق اللہ دعا کریں کہ اللہ تعالی اہل شام کی مصیبتوں کو ختم کرے، یہ خاتمہ ان کے لیے ایک نئے باب کا آغاز ثابت ہو اور وہ ابدال الشام بن کر یصلون کا فریضہ ادا کرتے ہوئے جماعت احمدیہ میں اور حضرت خلیفۃ المسیح خامس اید اللہ تعالیٰ بن العزیز کی بیعت میں شامل ہو جائیں۔ قوم کے لوگوں ادھر آؤ کہ نکلا ہے آفتاب، قوم کے لوگوں ادھر آؤ کہ نکلا ہے آفتاب، وادی ظلمت میں کیا بیٹھے ہو تم لیل و نہار، پس یہی ہتھیار ہے جس سے ہماری فتح ہے، بس یہی ایک قصر ہے جو عافیت کا ہے حصار۔ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو جلد سے جلد اس عافیت کے حصار میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ خلیفۃ المسیح الخامس، جماعت احمدیہ علی الدین،
مکرم محترم ناظر صاحب والا و امیر مقامی قادیان خطاب فرمائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام صیغہ جات کی طرف سے شکریہ ادا کرنے کے لیے خاکسار کھڑا ہوا ہے. تو سب سے پہلے ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس کا یہ سراسر فضل اور احسان ہے کہ جلسہ سالانہ کے تینوں دن کے پروگرام بخیر خوبی کامیابی کے ساتھ منعقد ہو کر اب اپنے اختتام کو پہنچ رہے ہیں. موسم کے لحاظ سے جلسہ شروع ہونے سے پہلے والی رات میں بڑی فکر تھی. حضور انور کی خدمت میں بھی دعا کی درخواست کی گئی. اللہ تعالیٰ نے بے حد فضل فرمایا کہ باوجود شدید سردی کے کھلے آسمان کے نیچے حاضرین نے جلسہ کو بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائی, اور وہ سردی کے باوجود جو دلوں میں ایمانی حرارت اور گرمی محسوس کرتے ہوئے نعرہ تکبیر لگاتے ہوئے ربانی باتوں کو سننے کی ہم نے توفیق پائی. فالحمدللہ علی احسانہ ہی. اللہ تعالیٰ کے بعد ہم اپنے پیارے امام حضرت امیر المومنین خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز کے بے حد ممنون اور مشکور ہیں کہ آپ کی رہنمائی اور آپ کی دعائیں ہر لمحہ اور ہر مرحلے پر ہمارے شامل حال ہیں اور ان شاء اللہ تعالیٰ رہیں گی. پھر محترم فاتح احمد خان صاحب ڈاہری انچارج انڈی آر ایس کے بھی ہم شکر گزار ہیں کہ بڑی توجہ کے ساتھ اور بڑی محنت کے ساتھ ہر مرحلے میں ہماری رہنمائی کے لیے حضور اقدس کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں, اور حضور انور کی منشا اور حضور انور کی رہنمائی ہم تک جو ہے وہ پہنچاتے ہیں, اور بہت تفصیل کے ساتھ ہر جتنے بھی آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ان میں جو بہتری سال بسال آپ دیکھ رہے ہیں پیدا ہو رہی ہے, تو یہ محض اور محض حضور انور کی توجہ اور شفقت اور رہنمائی کا نتیجہ ہے جو انڈیا ڈیسک کی معرفت ہم کو میسر آ رہی ہے. اس کے بعد میں حکومت ہند کا, مرکزی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس نے اس جلسہ کے لیے گزشتہ سالوں کی طرح بھاری تعداد میں پاکستان سے احمدی احباب کو ویزا دینے کی جو ہے وہ کارروائی کی, اور اس کے لیے سب سے پہلے پنجاب کی حکومت کے ہم شکر گزار ہیں کہ انہوں نے یہاں سے کلیئرنس دی کہ دینا چاہیے ان کو ویزا. چنانچہ پھر جو ہوم منسٹری ہے اور ایکسٹرنل منسٹری ہے اپنے تمام تر تقاضوں کو پورا کرنے کے بعد اور ہر طرح کی تسلی کرنے کے بعد 5,000 سے زائد افراد کو انہوں نے ویزا ایشو کیا. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, اس کا احسان ہے کہ ہماری جماعت کا ایسا ریکارڈ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں جو ہے وہ دوسرے ملک سے آتے ہیں ویزے پر اور پھر سارے کے سارے اپنے وقت کے اندر واپس جاتے ہیں. تو اس بہترین ریکارڈ کی وجہ سے اور جماعت کے نظم و ضبط کی وجہ سے اور جماعت کے بہترین اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے وہ پھر تعاون کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ویزا دیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب جناب پرکاش سنگھ صاحب بادل اور ان کی حکومت نے اپنے محکمہ جات کو جلسے کے کاموں میں تعاون دینے کے لیے ہدایات بھیجوائیں, اور وزیر اعلیٰ صاحب نے کل جناب سیکوان صاحب کے ذریعے سے بھی پیغام ملا, اور آج جو منسٹر آئے پنجاب حکومت کے انہوں نے بھی چیف منسٹر صاحب کی طرف سے نیک خواہشات کا اظہار کیا اور آپ سب کو انہوں نے خوش آمدید کا پیغام دیا. اسی طرح ڈی سی صاحب گرداسپور, ایس ڈی ایم صاحب بٹالہ, تحصیلدار صاحب, نائب تحصیلدار صاحب اور صدر صاحب بلدیہ, ایم سی صاحبان نے ہر ممکن تعاون کیا. صفائی, واٹر سپلائی, فائر بریگیڈ وغیرہ کا خصوصی تعاون حاصل رہا. پھر سی ایم او صاحب گرداسپور, ایس ایم او صاحب قادیان نے طبی سہولیات کے ساتھ ساتھ 3 ایمبولنس کا انتظام کر رکھا تھا. محکمہ بجلی کے افسران, ایس سی صاحب, ایکسین صاحب, ایس ڈی او صاحب
اور بجلی محکمے کے چیئرمین نے بجلی کی ریگولر سپلائی کروائی اور 20 دسمبر سے 10 جنوری تک مسلسل بجلی کی سپلائی کی یقین دہانی کرائی ہے اور جلسے کے دنوں میں بھی باقاعدہ بجلی کی رو جاری رہی ہے۔ سیکورٹی کے تعلق سے ڈی جی پی صاحب پنجاب، ایس ایس پی صاحب بٹالہ اور ڈی ایس پی صاحب قادیان، ایس ایچ او صاحب قادیان اور ان کے عملہ و افسران نے بڑی محنت کے ساتھ حفاظتی ڈیوٹیاں دیں اور یہاں ناظر صاحب عمر امہ کے ساتھ پورا رابطہ رہا اور 2-3 مرتبہ یہاں پر یہ انتظامیہ کے اعلیٰ افسران آئے اور میٹنگیں کی اور کہا کہ کوئی آپ فکر والی بات نہیں ہے، کوئی آپ کو ہے تو آپ بتائیں۔ تو پورے طور پر انہوں نے جو ہے، کیونکہ ایک پڑوسی ملک سے بھاری تعداد آ رہی ہے، اس لحاظ سے بھی یہ پنجاب حکومت بہت اس سلسلے میں تھی کہ کسی طرح کی کوئی تکلیف نہ ہونے پائے۔ تو بہرحال ہم ان کے شکر گزار ہیں کہ بڑی محنت کے ساتھ انہوں نے ڈیوٹیاں دیں اور ہمارے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا۔ پھر بارڈر پر اتنی بڑی تعداد کو کلیئر کرنا، روزانہ 700-800-900 افراد کو کسٹم کے لحاظ سے، امیگریشن کے لحاظ سے، اور پھر کل سے انشاءاللہ تعالی واپسی کا سفر شروع ہوگا، تو یہ جو محکمہ ہے کسٹم اور امیگریشن کا بارڈر پر، یہ بھی بڑا تعاون کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جماعت کی یہ نیک نامی ہے کہ وہ بہت جو ہے وہ حسن ظن رکھتے ہیں اور کسی طرح کی کوئی قانونی قواعد و ضوابط کی بے شک پابندی کرتے ہیں، لیکن کسی طرح کی جو ہر ممکن سہولت پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں اور پریشان نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ محکمہ ٹیلی فون نے ہر ممکن تعاون کیا، ان کے کارکنان ہمہ وقت حاضر رہے اور ڈی ٹی او صاحب نے ٹریفک کے سلسلے میں ہر ممکن تعاون کیا اور پھر قادیان شہر کے جو ہمارے علاقے کے مذہبی اور مختلف سیاسی اور مختلف سماجی طبقے کے جو افراد ہیں، وہ بھی جو ہے وہ بہت خوشی محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے ٹاؤن میں، ہمارے قصبے میں یہ جلسہ ہو رہا ہے اور مہمانوں کی رونق کو دیکھ کر وہ بھی بہت خوشی محسوس کرتے ہیں اور ظاہر بھی ان کو فائدہ ہوتا ہے۔ اور اپنے جو ابھی بعض ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں، انہوں نے مہمانوں کے لیے وقف کیے اور اسی طرح ہر طرح سے وہ دل کھول کر ان مہمانوں کا جو ہے وہ استقبال کرتے ہیں اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ حضرت سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے شاملین جلسہ کے لیے یہ بھی ہدایت فرمائی ہے کہ جو اس عرصے میں، یعنی پچھلے سال کے جلسے کے بعد سے لے کر اس وقت تک، جو سرائے فانی سے کوچ کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہو جائے، جو وفات پا جائیں، ان کے لیے دعائیں مغفرت کی جائے گی۔ تو پہلے ہم عام طور پر جو موسی حضرات ہوتے ہیں ان کے نام ریکارڈ میں چونکہ ہوتے ہیں یہاں پر دفتر بیشوں اکبرہ سے، وہ پڑھ کر سنایا کرتے تھے۔ تو پھر حضور اقدس کی خدمت میں رہنمائی کی درخواست کی گئی کہ یہ ہمارا طریق ہے تو کیا کیا جائے، یہ رکھا جائے یا؟ تو پھر حضور نے فرمایا کہ موسی اور غیر موسی کا سوال نہیں، ہندوستان کی میں چونکہ جلسہ ہو رہا ہے تو ہندوستان میں دوران سال جو بھی وفات پائیں ان کے لیے جو ہے دعائے مغفرت کا اعلان کرنا چاہیے۔ تو اس مرتبہ جو عام غیر موسی ہیں ان کا ریکارڈ ہم جمع نہیں کر سکے، انشاءاللہ تعالی آئندہ پھر تمام جو مرحومین ہیں ان کے نام اکٹھے کریں گے اور انشاءاللہ تعالی پڑھ کر سنائے جائیں گے۔ تو اس مرتبہ یہ اب اجتماعی جو دعا ہوگی تو اس میں درخواست کروں گا کہ تمام مرحومین کو، خواہ وہ موسی ہوں یا غیر موسی، ان کی مغفرت کے لیے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد کی تعمیل میں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اب ہم اپنے طریق کے مطابق اس اجلاس کی جو صدارت فرما رہے ہیں ان سے درخواست کی جائے گی کہ یہ مقامی جو ہمارا جلسہ ہے اس کے لیے اختتامی دعا آپ اجتماعی کرائیں اور اس کے بعد پھر حضور کا خطاب ہوگا اور اختتامی دعا میں حضور کے ساتھ بھی ہم تمام عالمگیر جماعتوں کے ساتھ شامل ہوں گے۔ اب میں آخر پر محترم صدر اجلاس کی خدمت میں درخواست کرتا ہوں کہ کچھ وہ ارشاد فرمانا چاہیں، اس کے بعد دعا کر لیں۔ دعا ہو رہی ہے۔
اللہم آمین. نعرہ تکبیر اسلام احمدیت حضرت محمد مصطفیٰ.